اسلام علیکم معزز ناظرین ناظرین محترم پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان دو ٹیسٹ میچز کی سیریز کھیلی جائے گی اس سیریز کا پہلا ٹیسٹ میچ 12 اگست 2021 کو کھیلا جائے گا ناظرین محترم پاکستان ٹیم میں 5 بہت بڑی تبدیلیاں کی گئی ہیں اسکواڈ کا نام آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اس سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیں اگر آپ نئے آئے ہیں ہمارے چینل پر ابھی ہمارے چینل ٹرننگ پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں ساتھ دیے گئے گھنٹے کے نشان کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہماری ویڈیوز آپ کو وقت پر مل سکے ناظرین محترم اس ٹیسٹ سیریز میں کپتان بابر اعظم محمد رضوان وکٹ کیپر عبداللہ شفیق عابد علی اظہر علی فہیم اشرف فہاد عالم حارث رؤف حسن علی عمران بٹ محمد عباس محمد نواز نسیم شاہ نعمان علی ساجد خان سرفراز احمد سعود شکیل شاہین شاہ آفریدی شاہ نواز ذہانی یاسر شاہ اور زہد محمود شامل ہیں ناظرین محترم آپ کو بتاتے چلیں شاہ نواز ذہانی جو پی ایس ایل سے پاکستان ٹیم کو ملا تھا یہ بہت ہی اچھا بولر ہے کیا پاکستان 12 اگست کو ہونے والا یہ ٹیسٹ میچ جیت سکے گا یا نہیں اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کریں شکریہ